تخيل كانت سلسلة شرمونية جانبها رئيس اسمتكي كلية مقررة عشية جوية دارة الكدائي في قالوها جيكا تخليل كأمان جيكا تخليل كأمان ايجا ايجا ازيز بنا انہیں میں اشارے کے ذریعے مدد کرتی ہوں زخم تلوار کا بھر جاتا ہے کچھ کم ہوئی زخم تلوار کا بھر جاتا ہے کچھ کم ہوئی پر زبان زخم جو دے بڑھتا نہیں سکیوں قدر قدر مشہور ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اما بعد محترم صدر انجمن حکام صاحبان مشفق معلمین و معلمات اور میری دینی بہنوں قال الله تبارک و تعالی في القرآن المجید والفرقان الحمید فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بلا يغتب بعضكم بعضا اي يحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه آج اس بزم میں میری تقریر کا عنوان غیبت ایک عظیم گناہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بہت ساری نعمتوں سے مالا مال کیا ہے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے انہی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت زبان ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو بولنے والا بنایا زبان جیسی نعمت سے نوازا ہے اگر اللہ ہم کو گونگا بنا دیتا نہ بولنے والا بنا دیتا تو ہم کیا کرتے کچھ نہیں کر پاتے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو بولنے والا بنایا معزز سامعین و سامعات زبان کا صحیح استعمال حصول ثواب ہے اور غلط استعمال باعث عذاب ہے معزز سامعین و سامعات آج اگر ہم معاشرے کا جائزہ لیں تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی گھر ایسا نہیں ہے جو زبان درازی چغل خوری الزام تراشی سے پاک ہو خصوصاً غیبت میں عورتوں کا نام سب سے پہلے آتا ہے معزز سامعین و سامعات آج ہم عورتوں کی کوئی ایسی مجلس نہیں جس میں دو یا چار عورتیں جمع ہو کر بیٹھے اور اس میں کسی کی غیبت نہ کی جائے کسی کی شکایت نہ کی جائے کسی کی عیب جوئی نہ کی جائے حالانکہ اللہ رب العالمین نے سورہ حجرات آیت نمبر 12 میں ارشاد فرماتا ہے بلا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو کیا تم میں سے کوئی اپنے مردار بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے یقیناً تم اس کو ناپسند کرو گے معزز سامعین و سامعات امام حسن بصری رحمہ اللہ غیبت کے بارے میں بتاتے ہوئے فرمایا غیبت میں تین گناہ جمع ہو جاتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے جس کی آپ عیب جوئی کر رہے ہیں اگر واقعی وہ بات اس کے اندر موجود ہو تو آپ اس کی غیبت کر رہے ہیں اگر اس کے اندر عیب جوئی موجود نہیں ہے تو آپ بہتان لگا رہے ہیں آپ کو حقیقت کا علم نہیں ہے تو آپ سنی سنائی باتوں کو سنا رہے ہیں معزز سامعین و سامعات غیبت بہت ہی خطرناک برائی ہے کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا اللہ نے جو بخشی ہے نعمت زبان کی اللہ نے جو بخشی ہے نعمت زبان کی کرتے رہے ہمیشہ حفاظت زبان کی فتنے یہ کیسے کیسے اٹھا ایک آن میں فتنے یہ کیسے کیسے اٹھا ایک آن میں کیا بتاؤں کیسی یہ آفت زبان کی معزز سامعین و سامعات اگر انسان غیبت کرے تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ جس کی غیبت کی ہے اس سے جا کر معافی مانگے معزز سامعین و سامعات غیبت کرنا نہایت سخت گناہ ہے اور قریب قریب ہمیں سے ہر شخص اس میں مبتلا ہے آج کے دور میں سب سے زیادہ دلچسپ مزیدار خوشگوار گفتگو وہی سمجھی جاتی ہے اور اس میں کسی کی برائی بیان کی جا رہی ہو اللہ اکبر جبکہ ہم سب قرآن اور احادیث کے مطابق کتنے بیانات سنتے ہیں کتابوں میں پڑھنے کے باوجود اس برائی سے گریز نہیں کرتے بلکہ ہنس ہنس کر دوسروں کی غیبت کرتے دوسروں کو برے القاب سے پکارتے ہیں دوسروں کا مذاق اڑاتے ہیں حالانکہ شریعت نے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم کہہ کر واضح کر دیا
تو کہیں پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدیه کہہ کر فرمان جاری کیا ہے۔ معزز سامعین و سامعات، ہمیں اپنی زندگی کو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کے تحت گزارنا چاہیے، لیکن ہم کسی کی غیبت کر کے، دوسروں کا مذاق اڑا کر خود کے نیک عمل برباد کر رہے ہیں۔ ہم نیک عمل تو کرتے ہیں لیکن اس کی حفاظت نہیں کرتے ہیں۔ کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا، سوچئے کہ ذرا دیکھا وہاں کس طرح جواب، سوچئے کہ ذرا دیکھا وہاں کس طرح جواب، رکھتا نہیں آج اور آیت زبان کی۔ لہذا ہم تمام کو چاہیے کہ ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے غیبت کرنے سے کوسو دور رہے اور دوسروں کو بھی غیبت کرنے سے روکے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہم تمام کو غیبت جیسی بری صفت سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔